औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मैं हूँ आपका मेज़बान राना शहजाद अली। आपको अपने इस YouTube चैनल पर आज एक बार फिर से खुश आमदीद कहता हूँ और ये उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हाइब्रिड मिर्च की फसल को दीमक से कैसे बचाया जा सकता है। काश्तकार दोस्तों, अगर आपने अपनी मिर्च की फसल को ओपन के अंदर यानी अगर फरवरी मार्च में काश्त किया है तो याद रखें अप्रैल का महीना शुरू होते ही जब थोड़ी सी गर्मी पड़ेगी या गर्मी शुरू ही होगी तो उसी वक्त आपकी मिर्च की फसल पर दीमक का हमला हो जाएगा। काश्तकार दोस्तों, ये जो दीमक है ये आपकी मिर्च की फसल के लिए निहायत ही खतरनाक किस्म का कीड़ा है। अगर दीमक का हमला होने के बाद उसको कंट्रोल किया जाए तो ऐसी सूरत में बहुत ही नुकसान हो चुका होता है। चाहे यह दीमक का हमला कपास की फसल में हो या कमाद की फसल में या फिर मिर्च की फसल में, आम तौर पर ये दीमक का हमला गर्मियों के मौसम में ही देखने को मिलता है। सर्दियों में दीमक का हमला कहीं भी देखने को नहीं मिलता। अप्रैल से लेकर सितंबर तक उस दीमक का हमला जारी रहता है। उस दौरान जुलाई और अगस्त के महीनों में दीमक के हमले में और भी शिद्दत आ जाती है। काश्तकार दोस्तों, जब दीमक का हमला शुरू हो जाता है तो फिर पहले आपको एक पौधा मुरझाया हुआ नजर आएगा, फिर उसके बाद आपको दूसरे दिन मजीद 2-3 पौधे खराब होते हुए नजर आएंगे। इसी तरह उससे अगले दिन आपको मजीद 5-7 पौधे खराब मिलेंगे। इस तरह 1-1.5 हफ्ते के अंदर ही फसल का बहुत ज्यादा नुकसान हो जाता है। काश्तकार दोस्तों, आप दीमक के हमले को कंट्रोल करने के लिए क्लोरीपाइरीफास जहर जो है उसको आप 2 लीटर फी एकड़ के हिसाब से पानी के साथ मिलाकर उसका स्प्रे करें। उससे आप दीमक के हमले को बहुत अच्छी तरह से कंट्रोल कर लेंगे। उसके अलावा अगर आप फिप्रोनेल जहर जो है उसको 30 ग्राम फी एकड़ के हिसाब से पानी में मिलाकर उसका स्प्रे करते हैं तो उस अमल से भी आप दीमक के हमले को बआसानी कंट्रोल कर लेंगे। काश्तकार दोस्तों, ये जो जहरें हैं क्लोरीपाइरीफास या फिप्रोनेल, उसका असर आमतौर पर 30 दिन तक रहता है। यानी आपको अपनी मिर्च की फसल में हर माह स्प्रे करना पड़ेगा।
کلوری پائریفاس یا فپرونل، ان دونوں میں سے آپ کوئی بھی زہر خرید کر اپنی فصل میں اس کا سپرے کر سکتے ہیں۔ ان دونوں زہروں کے بہت اچھے رزلٹ ملتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ ویڈیو میں نے اپنے چینل پر پچھلے سال بھی اپلوڈ کی تھی، لیکن ری یوزڈ کنٹینٹ کے خطرات کے پیش نظر مجھے وہ ویڈیو ڈیلیٹ کرنی پڑی، کیونکہ اسی ویڈیو میں نے کرکٹ کی ویڈیو دوسرے چینل سے لے کر اپلوڈ کی ہوئی تھی، جس میں جنوبی افریقہ کے وکٹ کیپر نے فخر عثمان کو دھوکے سے رن آؤٹ کروایا تھا۔ تو اسی لیے اب میں نے دیمک کو کنٹرول کرنے کے حوالے سے نئی ویڈیو بنا کر اپلوڈ کی ہے، کیونکہ دیمک کے حملے کا موسم بھی آگے آ رہا ہے کچھ دن بعد اپریل میں، تو میں نے سوچا کہ یہ ویڈیو اپلوڈ کر دی جائے۔ تو آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ حکومت کی جانب سے آج سپریم کورٹ میں جو صدارتی ریفرنس دائر کیا گیا تھا، اس پر آج مختصر سی سماعت ہوئی ہے۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب نے کہا کہ یہ والا معاملہ بہت ٹف اور حساس ہے، اس لیے اس معاملے پر لارجر بینچ ہونا چاہیے جو اس کیس کی سماعت کرے۔ اس لیے اب اس معاملے پر 24 مارچ کے دن سپریم کورٹ کا لارجر بینچ سماعت کرے گا۔ ناظرین، سپریم کورٹ کا لارجر بینچ جو ہوتا ہے وہ یا تو 5 رکنی یا 7 رکنی یا 9 رکنی یا پھر 10 رکنی بینچ تک ہوا کرتا ہے، اور اب اس کیس پر کتنے رکنی بینچ بنتا ہے یہ 24 مارچ کے دن آپ کو پتہ چل جائے گا، کیونکہ اب اس کیس کی سماعت بھی 24 مارچ کے دن ہی ہونی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی اب تک کی تازہ ترین اپڈیٹ جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اسی کے ساتھ آج کی یہ نشست ختم کرتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی اب آپ سے دوبارہ ملاقات نیکسٹ ٹائم کل ہوگی۔ ویڈیو اگر پسند آئے تو مہربانی فرما کر اسے لائک ضرور کیا کریں۔ ویڈیو اگر ناپسند بھی آئے تو بھی اس کو ڈس لائک کیا کریں۔ اگر ہو سکے تو میری اسی ویڈیو کو آپ اپنے دوستوں کو آگے فیس بک، واٹس ایپ، انسٹاگرام اور ٹویٹر پر لازمی شیئر کر دیں، آپ کی بہت زیادہ مہربانی ہوگی۔ میری جو ویڈیو زراعت اور صحت پر ہو، مہربانی فرما کر آپ اسے شروع سے لے کر آخر تک دیکھا کریں، کیونکہ اس طرح کی جو موویز ہوتی ہیں ان میں آپ کے فائدے کے لیے ہی مفید باتیں بیان کی جاتی ہیں۔ اپنی خاص دعاؤں میں مجھے ہمیشہ یاد رکھا کریں اور میرے اس چینل کا بھی خاص خیال رکھا کریں۔ اگر آپ مجھ سے کسی ٹاپک پر ویڈیو بنوانا چاہتے ہیں یا پھر آپ مجھے اپنے کسی قیمتی مشورے سے نوازنا چاہتے ہیں
تو اس کے لیے آپ ویڈیو کے نیچے بنے ہوئے کمنٹ سیکشن میں اپنا قیمتی کمنٹ لکھ کر مجھے آگاہ کر سکتے ہیں، یا پھر اس کے علاوہ آپ مجھے جی میل پر میل میسج بھی کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی اب آپ سے دوبارہ ملاقات نیکسٹ ٹائم ایک نئی ویڈیو میں ہوگی۔ اس وقت تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔ اللہ نگہبان۔ خدا حافظ۔ رب رکھا۔